بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. آج اس مبارک محفل میں اللہ رب العزت نے اپنے ایمانی اسلامی بھائیوں سے ملاقات کے لیے دوبارہ اللہ پاک نے موقع عطا فرمایا. بہت سارے مقربین علماء مشائخ سے آپ نے بعد اثر بہت سی باتیں قیمتی آرا سنی ہوں گی. مزید اپنی بات کو آپ کے ذہن میں بٹھا کر ان یادداشتوں پر عاجز پانی پھیلنا نہیں. زبان سے وہ باتیں نکلیں جو میرے لیے اور آپ کے ناطے. دوستو، ایک مثال سے بات سمجھیں. جب بچے کی پیدائش ہوتی ہے تو پیدا ہوتے کے ساتھ ہی اس کو کوئی خاص قسم کا لباس نہیں پہنایا جاتا، بلکہ اس کو کسی کمبل کے ٹکڑے میں یا کسی موٹے سے کپڑے کے اندر اس کو لپیٹ دیا جاتا ہے اور دو تین دن تک اسی کپڑے میں اس کو لپیٹ کے رکھتے ہیں. پھر جب پانچ چھ دن کا ہوتا ہے تو اس کو فیرنگ جیسی ایک چیز پہنا دیتے ہیں جس کے نیچے بھی کوئی چیز نہیں ہوتی. پھر جب تقریباً مہینے سوا مہینے چالیس دن کا ہو جاتا ہے، اس کے بعد اس کو چھوٹا سا پاجامہ، چھوٹا سا کرتا، چھوٹی سی ٹوپی، یہ سب پہناتے ہیں. پھر بچہ آگے بڑھتا جاتا ہے اور پیچھے سے لباس چھوٹا ہوتا جاتا ہے. ہر دو تین مہینے کے بعد اس کو ایک نیا لباس سی کے دینا پڑتا ہے، اس لیے کہ پچھلے لباس چھوٹے ہو جاتے ہیں اور بچے کا قد بڑا ہو جاتا ہے. جب 25-30 سال کا یہ بچہ بھرپور جوان بن جاتا ہے، اس کے بعد اس کے باڈی فگر فکس ہو جاتے ہیں، اس کا جسم کے اعضاء جو ہیں وہ فکس ہو جاتے ہیں. اب یہ نہ گھٹتا ہے نہ بڑھتا ہے. تو ٹیلر کے یہاں، سیاح کے یہاں، درزی کے یہاں جاتے ہیں، اس کے اوپر ایک نمبر اور نام لکھ دیتا ہے. وہ نمبر بتا دیتا ہے کہ اب آپ کو بار بار آنے کی ضرورت نہیں ہے. جب بھی آپ کو لباس سلوانا ہو، پیرن سلوانا ہو، تو آپ اپنا نمبر بتا دیا کریں. ہمارے پاس وہ پیمائش پہلے سے موجود ہوتی ہے، ہم اس کو دیکھ کر آپ کا وہ لباس سی دیا کریں. جب ٹاپ کے پیرن ہوتے ہیں، اچھے درزی ہوتے ہیں، وہ اپنے کسٹمروں کو بار بار ناپنے کی ضرورت نہیں دیتے، وہ ایسا نظام رکھتے ہیں. ٹھیک اسی طرح اس کائنات کے اندر اللہ پاک نے حضرت انسان کو پیدا فرمایا. انسانوں کی ہدایت کے لیے اور اپنے تعارف کے لیے اللہ رب العزت نے انبیاء کرام کے سلسلے کو جاری فرمایا. ہر نبی اپنے زمانے میں آتا تھا اور اپنی عمر پوری کر کے دنیا سے پردہ فرما جاتا تھا، یہاں تک کہ وہ انبیاء کرام جو آنے والے تھے، وہ جہاں اللہ کی تعلیم لے کر آتے تھے، یعنی عبادت کی تعلیم لے کر آتے تھے، عبادت والا علم لے کر آتے تھے، جہاں وہ لوگوں کو عبادت سکھاتے تھے کہ اللہ اس طرح کے ذکر سے راضی ہوتے ہیں، اس طرح کی عبادت سے اللہ راضی ہوتے ہیں، اس طرح اللہ تعالیٰ کی عبادت اور اس طرح پرے کیا جاتا ہے، ٹھیک وہ اسی طرح انسانوں کو
انسانی بشری زندگی گزارنے کے لیے ضرورتیں ہوتی ہیں ان کا بھی علم لاتے تھے. مثلا زمین کو کیسے جوتا جاتا ہے, زمین میں بیج کیسے ڈالا جاتا ہے, انبیاء کرام بہت سے یہ تعلیم بھی لے کر آئے. ایک نبی اس بات کی تعلیم بھی لے کر آئے کہ کپڑوں جسم کو چھپانے کے لیے, سطر کو چھپانے کے لیے کپڑا کیسے سیا جاتا ہے, وہ سوئی دھاگے کی تعلیم لے کر آئے. ایک نبی یہ تعلیم لے کر آئے کہ جب انسان آپس میں لڑے جھگڑا ہو اور باطل والے حق پر غالب آئیں تو وہ کس طرح فائٹ کر کے اپنا ڈیفینس کر سکتے ہیں. لہٰذا انہوں نے شیلڈ اور زیرہ کی تعلیم لوگوں کو سکھائی کہ زیرہ کیسے ہوتی ہے اور جسم کو کس طرح سے دوسرے کے زخموں سے بچایا جا سکتا ہے. ایک نبی اس بات کی بھی تعلیم لے کر آئے کہ دل کی بات کو کسی کاغذ پر کسی پتھر پر غرض یہ کہ انبیاء کرام جہاں انسانوں کو اللہ تعالیٰ کی ذات سے جوڑنے کے لیے اور ذکر و اذکار اور عبادت کی تعلیم لے کر آئے, وہیں ساتھ ساتھ فزیکل طور پر معیشت کی تعلیم بھی لے کر آئے کہ انسان اپنی معیشت کس طرح گزارے, فائنینشلی طور پر وہ کس طرح سے مضبوط ہو. یہ سلسلہ چلتا رہا. جب انسانیت ڈیولپ ہو گئی, جب انسانیت ترقی کو پہنچ گئی, بلکہ انسانیت اپنے بلوغ کو پہنچ گئی, تو سب سے آخر میں نبی آخر زمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. وہ انسانیت کے باڈی فگر فکس ہو گئے, اب انسانیت بلوغ کو پہنچ گئی. اب جو ہے اختتام پر اور تکمیل پر اللہ پاک نے انسانیت کی وہ جو ہے ذہانت کی تکمیل پر اللہ رب العزت نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا, اور انہی کے ذریعے سے اللہ رب العزت نے اپنے علوم کی تکمیل فرمائی. فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, آج میں نے اللہ نے اپنے محبوب کے ذریعے سے کہلوایا الیوم اکملت لکم, آج میں نے تمہارے دین کی تکمیل فرما دی اور اپنی نعمتوں کو تام کر دیا اور مذہب اسلام کو دے کر میں تم سے قیامت تک کے لیے راضی ہو گیا. اب اگر سکہ رائج الوقت ہے تو وہ اسلام ہے. اسلام کے علاوہ کوئی بھی دوسرا مذہب چاہے کتنا ہی چمک دمک والا ہو, چاہے کتنا ہی ڈسپلن دکھانے والا ہو, چاہے کچھ بھی ہو, اللہ کے فلاں یقبل میں اللہ تعالیٰ کے ہرگز وہ قابل قبول نہیں ہے, وہ قابل رد ہے, مطرود ہے, مردود ہے. اللہ تعالیٰ کے یہاں ایکسیپٹ ہونے والا, اللہ تعالیٰ کے یہاں قبول ہونے والا اگر کوئی دین ہے تو مذہب اسلام ہے. اور اس اسلام کے اندر اتنی خوبیاں ہیں, انسانیت چاہے کتنی ترقی کر جائے فزیکلی طور پر, انسانیت چاہے چاند پہ کیا سورج پہ پہنچ جائے, انسانیت اگر اپنا ڈیرا کسی اور پلینٹ کے اوپر ڈال دے, کسی اور سیارے پہ جا کے بس جائے, وہاں کی جو ضرورتیں ہیں ان کی بھی تکمیل اسلام کے اندر موجود ہے. قیامت تک آنے والے فتنے, قیامت تک آنے والے انسانیت کی جتنی ضرورتیں ہیں ان تمام کا سولوشن, ان تمام کا حل اس مذہب اسلام کے اندر موجود ہے. اللہ رب العزت نے ہمیں جو دین دیا ہے دوستو, یہ کوئی کٹی ہوئی پتنگ, کوئی جیسے بچے پتنگ اڑاتے ہیں اور وہ کٹ جاتی ہے, وہ کوئی لوٹ لیتا ہے, کوئی اس کو قبضہ لیتا ہے اور پھر خوش ہوتے ہیں ہمارے پاس پتنگ ہے جی, یہ کوئی چھینا ہوا کھلونا, یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے. یہ کسی مذہب سے کچھ باتیں چرا لی ہوں, کسی چیز سے کہیں سے کچھ لے لیا ہو, یہ کسی خاص نظریے کا بس نام ہے. دنیا کے اندر بہت سے مذاہب ہوا ہیں جو دوستو کشمیر میں نہیں چل سکتے. ایک مذہب کے ماننے والے وہ لباس نہیں پہنتے, تو نومبر دسمبر کی ٹھنڈی ہیں برداشت کر لیں گے, جبکہ آپ کپڑے پہننے والے لوگ پریشان ہو جاتے ہو تو کیا وہ ننگ دھڑنگ لوگ یہاں زندہ رہ لیں گے؟ معلوم ہوا کہ پھر وہ مذہب آفاقی نہیں, ہمگیر نہیں ہے, وہ تو پھر کسی ایک علاقے کا ہے, پھر وہ تو کسی گرم اور نارمل علاقے کا ہے, پھر ٹھنڈے علاقے میں وہ فیل ہے. تو ٹھنڈے علاقوں میں رہنے والے اس مذہب کو قبول نہیں کر سکتے اور اس مذہب والے ٹھنڈے علاقوں میں آ نہیں سکتے. اللہ اکبر. کچھ لوگ وہ ہیں جو سواری پہ سفر نہیں کرتے, صرف زمین پہ چلتے ہیں, تو سمندر پار نہیں جا سکتے. غرض یہ کہ اس وقت میں مذاہب کی کیا تردید اور کیا ان کی تصحیح اور یہ سب کرنے بیٹھے, ایک بس آپ کو ایک نمونے کے طور پہ سمجھانا ہے کہ مذہب اسلام وہ مذہب ہے جو پیر کے ناخن سے لے کے سر کے بال تک, اور سر کے بال سے لے کر پیر کے ناخن تک انسان کی جتنی ضرورتیں ہیں تمام کی تمام کی تکمیل کرتا ہے. پیدائش کی صبح سے لے کر وفات کی شام تک جتنے تقاضے انسانیت کے ہو سکتے ہیں ان تمام کی بھرپائی کرتا ہے. اور کوئی لمحہ زندگی کا, کوئی وقفہ, کوئی لمحہ ایسا نہیں ہے جس کے بارے میں اسلام کا کوئی حکم انسان کی طرف متوجہ نہ ہو.
معلوم ہوا اسلام صرف پانچ وقت کی نماز پڑھنے، ذکر کرنے، سفید سفید لباس پہننے، سر پہ پگڑی باندھنے، اسی کا نام نہیں ہے، بلکہ اسلام تو 24 گھنٹے آٹھ پہر اللہ تعالیٰ کے حکموں کے مطابق زندگی گزارنا اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزارنا اور اللہ کی محبت حاصل کرنے کا نام اسلام. ہم حکم کے بندے ہیں دوستو. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آئے اور نبوت کے دروازے پہ اب تالا لگ گیا، اب کوئی نبی آنے والا نہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، جس زمانے میں انسان مٹھی بھر تھے، جس زمانے میں انسان قبیلوں میں آباد تھے، جس زمانے میں ٹیکنالوجی نہیں تھی، جس زمانے میں سواریاں نہیں تھیں، جس زمانے میں ایک ملک سے دوسرے ملک سفر کرنے کا کوئی تصور نہیں تھا اور انسان بہت ہی تھوڑے سے تھے زمین پر، اس وقت تو ایک ہی وقت میں دو نبی آتے تھے، باپ بھی نبی بیٹا بھی نبی، حضرت یوسف علیہ السلام بھی نبی، حضرت یعقوب علیہ السلام بھی نبی، حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی نبی، حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی نبی، باپ بھی نبی بیٹا بھی نبی، ایک وقت میں دو نبی، ایک قبیلے میں دو نبی. اور جب انسانیت اتنی بڑھ گئی اور پرابلم اتنے کریٹ ہونے لگے اور مسائل اتنے بڑھ گئے، اب نبوت کا دروازہ ہی بند کر دیا، اب تو زیادہ آنند چاہیے تھے نبی، اب تو ایک ایک شہر میں پانچ پانچ دس دس ہونے چاہیے تھے. یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اب تو نبی کی بہت زیادہ ضرورت تھی، اب تو ہمیں کسی ایسے کندھے کی ضرورت ہے جس کندھے کا سہارا لے کر رو سکے، جس کے سینے لگ کر جی اپنے دل کی کچھ بھڑاس نکالی جا سکے، جس کے سامنے بیٹھ کر اللہ کی محبت حاصل کرنے کے لیے کچھ کہا جا سکے، اس کا کچھ سنا جا سکے، اب تو زیادہ نبی آنے چاہیے تھے. لیکن اللہ اکبر کبیرہ، اللہ پاک نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت کا اختتام فرما دیا کہ نبوت کے دروازے پہ تو اب تالا لگ گیا، من حیث النبی اب کوئی آنے والا نہیں ہے. البتہ ولایت کا دروازہ کھلا ہے، ولی بننے کے لیے ہم نے آپشن رکھے ہیں، بچہ بھی ولی بن سکتا ہے، جوان بھی ولی بن سکتا ہے، بوڑھا بھی جی، بیمار بھی، صحت مند بھی، عورت بھی، مرد بھی. جبکہ نبوت کے تو کنڈیشن ہے کہ نبی مرد ہو سکتا ہے، عورت نہیں ہو سکتی. بہرحال دوستو، اللہ رب العزت کی رحمت نے اس امت کے علماء اور صلحاء پر گویا اللہ کی رحمت نے یہ اعتماد فرمایا کہ اب مجھے کسی نبی کو بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے، اس امت کے علماء صلحاء جو ہیں وہ کار نبوت کو قیامت تک انجام دے لیا کریں گے. تو اللہ رب العزت نے دوستو یہ جو علماء ہیں، یہ ہمارے سر کے تاج ہیں، ان کو ہم محبت کی نظر سے دیکھیں، یہ کوئی معمولی ہستی نہیں، یہ ورثائے انبیاء ہیں، یہ نبی کے وارث ہیں، نبی کے جانشین ہیں. یہ صرف ان سے جز وقتی کام مت لو، ان سے صرف مسجد کی امامت ہی مت کراؤ، ان سے صرف مکتب کی تدریس ہی مت کراؤ جی. اللہ پاک نے ان کے سینوں کے اندر جو علوم رکھے ہیں اور کائنات کے لیے جو جن چیزوں کی ضرورت ہے، جن علوم کی ضرورت ہے، جن باتوں کی ضرورت ہے، کار نبوت کی ضرورت ہے، وہ سارا کا سارا کام ان سے لو اور ان کو فارغ کرو. آج عجیب بات یہ ہے، امت کا حال اتنا عجیب ہو چکا ہے، وہ کسی استاد اور کسی عالم اور کسی مدرس کو اچھے حال میں دیکھنا نہیں چاہتے. اگر کوئی گاڑی لے لے تو تبصرہ کرتے ہیں، تو گاڑی آ گئے تو گھومتے پھرتے ہیں، تو کیا پیدل چلیں؟ امت کا مزاج یہ ہے کہ بس عالم اور یہ تو بس پھیرن پہن کے پیدل پیدل چلیں، یہ بہت اچھے لگتے ہیں. مسجد کا امام پیدل چل رہا ہو یا زیادہ سے زیادہ سائیکل چلا رہا ہو تو یہ بہت اچھا، اور گاڑی خریدتے تو دنیا دار بن جاتا ہے، موٹر سائیکل خریدتے تو دنیا دار بن جاتا ہے. یہ تصور بن چکا ہے عام لوگ، پتہ نہیں آپ لوگوں کے علاقے میں کیا ذہنیت ہے اپنے مشائخ علماء کے بارے میں، باقی یہ عام حبی ہو چکی ہے لوگوں کی، یہی لائبلٹی ہے، یہی پسندیدگی ہے کہ علماء صلحاء بس یہ تو ان کا دامن پھٹا ہوا ہو، دامن داغدار جی، میلا کپڑا ہو، ایک پائچا اونچا ہو، ایک نیچا ہو، ٹوپی بھی ٹیڑھی ہو جی، اور بالکل پھٹے پرانے انداز میں چل رہے ہوں، تو یہ بہت بڑے اللہ کے ولی، یہ تصور ہے دوستو. ان کے ذہنوں کو فارغ کرو، ان کی معاش کے اعتبار سے ان کو بالکل فارغ کرو، اس لیے کہ جب انہوں نے اپنے آپ کو آپ کے لیے فارغ کیا ہے تو عوام الناس کا یہ حق پہنچتا ہے، عوام الناس کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے مشائخ، اپنے علماء کو بالکل فارغ کرو اور ان سے بس وہی کام لے جو کام، جس کام کے لیے اللہ پاک نے ان کو برپا فرمایا. تو اب نبوت آنے والے نہیں، اب جو ہے کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، البتہ کار نبوت قیامت تک چلے گا اور چلانے والے علماء اور صلحاء ہیں، یہ وارث انبیاء ہیں. اللہ کا شکر ہے اس ادارے کو ایسا مرج البحرین اللہ پاک نے بنایا ہے، اس کے اندر دنیاوی علوم بھی، اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے جن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے ان سے بھی آراستہ کیا جاتا ہے، اور علوم نبوت سے بھی آراستہ کیا جاتا ہے.
علوم نبوت سے بھی آراستہ کیا جاتا ہے اور دنیا میں رہتے ہوئے اس پلانٹ پر رہتے ہوئے اس دنیا کی جو ضرورتیں ہیں ان ضرورتوں کی تکمیل کے جو علوم ہیں ان علوم کو بھی سکھایا جاتا ہے اور اس چھت کے نیچے سکھایا جاتا ہے جہاں آدمی بظاہر اپنے دینی خول کے اندر ہوتا ہے. بہت سے لوگوں نے اس بات کی کوشش کی کہ ہم دین دنیا دونوں کو جمع کر کے ساتھ چلیں لیکن دیکھا یہی گیا ہے کہ دنیا غالب آ گئی. ویسے بھی انسان کی طبیعت ہے کہ جب دین اور دنیا دونوں جمع ہوتی ہیں تو دنیا غالب آ جاتی ہے اور کوئی بندہ اگر اس کو مغلوب کر دے تو یہ کمال ہے. مثلا آپ سفر پہ جا رہے ہیں, آپ نے کچھ دینی کتابیں بھی ساتھ میں لی ہیں اور سامان بھی آپ کا زیادہ ہو گیا, اور جب آپ نے کہا کہ سامان زیادہ, کہا یہ کتابیں رکھو اس کو بعد میں لے جائیں گے, تو دین چھوٹا نا. جب دین اور دنیا جمع ہوتی ہیں اور جب چھوٹنے کی باری آتی ہے تو دین چھوٹتا ہے, دنیا نہیں چھوٹتی, دنیا کو آدمی قابو میں رکھتا ہے. بہرحال دوستو, طلب عزیز حافظ قرآن بنے اور اسی چار دیواری میں رہتے ہوئے جہاں ان کی درسگاہ ہے اسی میں وہ دنیا علوم بھی سیکھ رہے ہیں, دینی علوم بھی سیکھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ان کو علوم الہیہ کے ساتھ, علوم الہی کے ساتھ نور الہی عطا فرمائے اور علوم نبوت کے ساتھ نور نبوت بھی عطا فرمائے. ایک عارف نے عجیب بات کہی دوست, کہ اگر میں کسی سے یوں کہوں کہ مجھے گلاس لا کے دو, اگر میں کسی سے کہوں کہ ذرا گلاس لا کے دو تو کوئی بھی بندہ اٹھ کے خالی گلاس میرے سامنے رکھ دے گا, اور اگر یوں کہوں کہ ذرا پانی دو تو پانی ہمیشہ گلاس میں دیا جاتا ہے, حالانکہ گلاس کا تذکرہ بھی نہیں کرتے, تو وہ ذرا پانی لاؤ, تو جو بھی آدمی پانی لاتا ہے وہ ہمیشہ گلاس میں پیش کرتا ہے, چلو میں پیش نہیں کرتے, گلاس میں پیش کرتے ہیں. کہا دنیا کی مثال گلاس کی طرح ہے, دنیا مانگو گے اللہ تعالیٰ خالی گلاس خالی دنیا کا برتن عطا فرما دیں, اور دین کی مثال پانی کی طرح ہے, دین مانگو گے تو اللہ تعالیٰ دنیا کے برتن میں رکھ کے عطا فرمائیں, دنیا کے برتن میں رکھ کے عطا فرمائیں. اور اس حدیث کا تجربہ ہے, جو چیز جتنی زیادہ قیمتی ہوتی ہے اس کا پیکنگ بھی اتنا زیادہ قیمتی ہوتا ہے, اس کا ظرف اس کا برتن بھی اتنا قیمتی ہوتا ہے. دین قیمتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے برتن کو بھی قیمتی دنیا کی شکل میں عطا فرمائیں. اس لیے دوستو, اللہ تعالیٰ سے عافیت والا دین مانگے, اللہ تعالیٰ سے اللہ کی محبت مانگے. آج کمی بہت بڑی اس بات کی ہے کہ ہم اعمال تو کر رہے ہیں لیکن محبتوں کے ساتھ نہیں کر رہے ہیں, اعمال تو کر رہے ہیں محبتوں کے ساتھ نہیں کر رہے. بارش شروع ہو گئی, اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں محبتوں والے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. چلیں اللہ تعالیٰ سے محبت سے دعا کر لیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. لا أحصي ثناء عليك, أنت كما أثنيت على نفسك. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا الله الكريم الكريم. سبحان رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك إلا قضيتها. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. پیارے اللہ, ہم ظاہر میں آپ کے بندے, حقیقت میں نہایت گندے. اللہ ہمارے دلوں کی گندگی کو دور فرما, ہمیں اپنی بندگی کے سلیقہ عطا فرما. اللہ شرمندگی والے کاموں سے ہماری حفاظت فرما. اللہ جی, یہ ہاتھ اٹھائے جانے کے قابل نہیں اور یہ زبان کو سوال کرنے کے قابل نہیں, پیر کے ناخن سے لے کے سر کے بال تک غفلتوں میں ڈوبے ہوئے ہیں. پیارے اللہ شرمندہ ہیں, اللہ شرمندہ ہیں, اللہ شرمندہ ہیں. آپ کسی وقت ہمارا کوئی رب نہیں ہے, آپ ہمارے اکلوتے رب ہیں. ہمارے جیسے تو اب سے پہلے بہت سے تھے اور آج بھی بہت ہیں اور آج کے بعد بھی بہت ہوں گے, لیکن آپ کے جیسا تو نہ پہلے کوئی تھا, نہ آج کوئی ہے, نہ آئندہ کل کوئی ہوگا. اللہ, آپ ہمارے اکلوتے رب ہیں, آپ ہم سے راضی ہو جائیے, آپ ہم سے راضی ہو جائیے, آپ ہم سے راضی ہو جائیے, آپ ہم سے راضی ہو جائیے. آپ راضی نہیں ہونا چاہتے, پھر بھی راضی ہو جائیے, پھر بھی راضی ہو جائیے, پھر بھی راضی ہو جائیے. اللہ جی, آپ ناراض ہو گئے, اللہ جی آپ ناراض ہو گئے. اور پیارے اللہ, آپ کے ناراض ہونا برحق ہے کہ اللہ ہم نے کام بھی تو ایسے کیے ہیں. پیارے اللہ, آپ ناراض ہو گئے تو آپ کو حق ہے ناراض ہونے کا, لیکن پیارے اللہ, اگر آپ ہمیں عذاب دے دیں تو یا اللہ یہ عین انصاف ہوگا, اور اگر آپ ہمیں معاف کر دیں تو یہ آپ کا فضل ہوگا, کرم ہوگا. اللہ, ہم آپ کے فضل کے محتاج ہیں. پیارے اللہ, ہم آپ کے عدل کے محتاج نہیں, آپ کے فضل کے محتاج ہیں. کہ اللہ, اگر آپ انصاف پر آ گئے, اگر آپ حساب کتاب لینے پر آ گئے, ہم تو ایک پیالی چائے کا بھی حساب نہیں دے سکتے, ایک صبح اور شام کا بھی حساب نہیں دے سکتے, ایک دسترخوان کا بھی حساب نہیں دے سکتے. اللہ جی, اپنے عدل سے بچائیے, عدل سے بچائیے, اور فضل عطا فرمائیے, فضل عطا فرمائیے, فضل عطا فرمائیے. پیارے اللہ, جس دن میں اور یہ مجمع جس دن یہ پیدا ہوئے تھے, اس دن لاکھوں مخلوق پیدا ہوئی تھی. اللہ, نالی کے کیڑے بھی پیدا ہوئے تھے.
تھے، چیونٹی بھی پیدا ہوئی تھی، کتے اور بلی بھی پیدا ہوئے تھے، خنزیر بھی پیدا ہوا تھا، سانپ اور بچھو بھی پیدا ہوئے تھے، آپ چاہتے تو ان مخلوق میں ہمارا شمار کر دیتے، ان شکلوں میں پیدا فرما دیتے، لیکن پیارے اللہ آپ نے ہمیں اشرف المخلوق کی شکل عطا فرمائی، کہ اللہ ہمیں اشرف المخلوق کی شکل عطا فرمائی، کہ اللہ جس دن میں اور یہ سارا مجمع پیدا ہوا تھا اس دن لاکھوں بچے پیدا ہوئے تھے، کوئی کافر ماں کی گود میں پیدا ہوا، کوئی یہودی ماں کی گود میں پیدا ہوا، کوئی عیسائی ماں کی گود میں پیدا ہوا، کوئی مشرک ماں کی گود میں پیدا ہوا، پیارے اللہ آپ قربان جاؤں آپ کے فیصلے پر کہ آپ نے مجھے اور اس پورے مجمع کو اس ماں کی گود نصیب فرمائی جو بچپن سے کلمہ پڑھتی تھی، کہ اللہ جب بن مانگے آپ نے اتنا بڑا کرم فرمایا، بن مانگے آپ نے اتنا بڑا اعزاز عطا فرمایا، کہ اللہ آپ سے بھیک مانگتے ہیں، کہ اللہ یہ دولت ملنے کے بعد چھن جانے سے حفاظت فرمائیے، دولت مل جانے کے بعد چھن جانے سے حفاظت فرمائیے، کہ اللہ ہم نے دنیا کے ماں باپ کو دیکھا، دنیا کا گیا گزرا باپ، گیا گزرا نشہ کرنے والا، اللہ جوا کھیلنے والا، اللہ گنہگار سے گنہگار انسان عید بقرعید کے موقع پر اپنے معصوم بچے کے لیے، دو تین سال کے بچے کے لیے، کہ اللہ لباس لا کر دیتا ہے، پہرن لا کر دیتا ہے، اور عید کی نماز میں اس کی انگلی پکڑ کے اس کو عیدگاہ میں لے جاتا ہے، اور پھر کسی بات پر غصہ ہو کر اس سے کبھی لباس چھین نہیں لیا کرتا، اس کا لباس اتار لے لیا کرتا، اس کا لباس چھین کر اس کو ننگا کھڑا نہیں کرتا، اللہ دنیا کا گیا گزرا باپ عزت کا لباس پہنانے کے بعد پھر اس کو کبھی ذلیل نہیں کرتا، اللہ آپ نے ہمیں ایمان اور تقوی کا لباس دیا ہے، کہ اللہ یہ لباس پہننے کے بعد کہ اللہ بے آبرو ہونے سے بچا لیجیے، چھن جانے سے بچا لیجیے، چھن جانے سے بچا لیجیے، چھن جانے سے بچا لیجیے، اے میرے مالک، اے میرے پیارے رب، اے میرے سنے رب، اے میرے اچھے رب، اے میرے پیارے اللہ، اے میرے پیارے اللہ، اے سونے اللہ، اے پیارے اللہ، اے اچھے اللہ، کہ اللہ اپنی محبت دے دیجیے، اپنی معرفت دے دیجیے، اپنی محبت دے دیجیے، اپنی معرفت دے دیجیے، اپنا یقین دے دیجیے، اپنی ولایت دے دیجیے، اپنا عشق دے دیجیے، پیارے اللہ دے دیجیے، پیارے اللہ دے دیجیے، جب بن مانگے آپ نے مومن ماں عطا فرمائی، بن مانگے مومن باپ عطا فرمایا، بن مانگے مومن بھائی بہن عطا فرمائے، پیارے اللہ اب ہم آپ سے کچھ مانگ رہے ہیں، کہ اللہ کچھ مانگ رہے ہیں، وہ بھی دے دیجیے، وہ بھی دے دیجیے، وہ بھی دے دیجیے، باپ سے بیٹا اسکول جاتے ہوئے پین مانگتا ہے، ابو مجھے قلم چاہیے، ابو مجھے پینسل چاہیے، باپ کے پاس ہوتی ہے تو دے دیتا ہے، اور کہتا ہے بیٹا یہ میرے کسی کام کا نہیں ہے، یہ ضرورت سے زائد چیز رکھی تھی، اب میرے سارے کام سیل فون سے ہو جاتے ہیں، بیٹا اس قلم کو اپنے پاس رکھو، یہ میں حج میں گیا تھا وہاں سے لے کر آیا تھا، اس پین کو تم استعمال کرو، یہ میرے کام کا نہیں ہے، حفاظت سے رکھو، پیارے اللہ دنیا کا باپ ضرورت سے زائد چیز بیٹے کو دے کر خوش ہوتا ہے، کہ اللہ آپ کے پاس جو نعمتیں ہیں وہ آپ کے کسی کام کی نہیں ہیں، وہ ہمارے کام کی ہیں، کہ اللہ آپ کے پاس نعمتوں کے خزانے ہیں اور آپ کے کسی کام کے نہیں ہیں، کہ اللہ ان کی ہمیں ضرورت ہے، اللہ اپنی محبت دے دیجیے، معرفت دے دیجیے، تقویٰ دے دیجیے، ولایت دے دیجیے، اپنا عشق دے دیجیے، اپنی محبت دے دیجیے، اپنی معرفت دے دیجیے، پیارے اللہ دے دیجیے، پیارے اللہ دے دیجیے، پیارے اللہ دے دیجیے، ماں کے پاس برتن کے اندر سماور کے اندر دودھ موجود ہو اور بچہ تڑپ رہا ہو، ابھی مجھے دودھ چاہیے، ابھی مجھے بھوک لگی ہے دودھ چاہیے، پیارے اللہ ماں کے پاس دودھ موجود ہو اور بچہ مانگ رہا ہو اور نہ دے، یہ کبھی نہیں ہوا کرتا، ماں دے دیا کرتی ہے، پیارے اللہ آپ کے پاس نعمتیں ہیں، ہم ان نعمتوں کا سوال نہیں کر رہے جو آپ کے پاس نہیں ہیں، آپ کے پاس نعمتیں موجود ہیں، کہ اللہ انہی نعمتوں کا ہم سوال کر رہے ہیں، اللہ سے دے دیں، اللہ بھیک مانگ رہے، اللہ ہاتھ پھیلائے ہوئے، اللہ بھیک مانگ رہے ہیں، اللہ دے دیجیے، اللہ آپ نے ہم کمزوروں کو یہ حکم دیا، اللہ آپ کے دروازے پر اگر کوئی بھکاری آئے تو اس کو خالی ہاتھ کچھ لوٹاؤ، اس کو دے دو، کہ اللہ جب ہم کمزوروں کو یہ حکم دیا، ہم بھی تو آپ کے دروازے پر اللہ بھیک مانگ رہے ہیں، صدا لگا رہے ہیں، اللہ جی خالی ہاتھ کا لوٹائیے، ہم کمزوروں کو تو آپ نے کہا کسی کو خالی ہاتھ مت لوٹاؤ، لیکن پیارے اللہ آج ہم سب کمزور مل کر ایک کبھی کے دروازے پر حاضر ہیں، اللہ ایک کمزور ایک کبھی کے دروازے پر، ایک بھکاری ایک سخی کے دروازے پر، پیارے اللہ ایک منگتا ایک داتا کے دروازے پر حاضر ہے، اللہ دے دیجیے، اللہ جی دے دیجیے، اللہ دے دیجیے، اللہ دے دیجیے، رب دے دیجیے، اپنا تعلق دے دیجیے، اپنی محبت دے دیجیے، اپنی معرفت دے دیجیے، اپنا قرب دے دیجیے، اپنا یقین دے دیجیے، مقام احسان دے دیجیے، رزق حلال دے دیجیے، اللہ بھیک مانگنے سے بچا لیجیے، مخلوق کا بھکاری بننے سے بچا لیجیے، مخلوق کا بھکاری بننے سے بچا لیجیے، پیارے اللہ ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ایک نابینا فقیر ایک اندھا فقیر
अंत फिर रहा था और सदा लगा रहा था ओ ऊंचे दरवाजे वालों ओ ऊंची खिड़की वालों दे दो अल्लाह के नाम पर अल्लाह तुम्हारा भला करे सदा लगाते लगाते वो एक दरवाजे पर गया और सदा लगाई जब तीन मतलब सदा लगाने के बाद कोई जवाब न मिला तो कहने लगा किस कंजूस का घर है किस बखील का घर है क्यों जवाब नहीं देता अगर भीख नहीं देना तो न सही कम से कम यूं तो कह दे कि आगे जाओ माफ करो जब ये अल्फाज किसी नौजवान बच्चे ने सुने तो फौरन फकीर के पास आया और कहा बाबा तुम तो अंधे हो तुम्हें पता नहीं है तुम किसके दरवाजे पर खड़े हो ये तो जामा मस्जिद का दरवाजा है तुम अल्लाह के बारे में क्या गुस्ताखी कर रहे हो कि किस बखील का घर है ये तो मस्जिद है अल्लाह का दरवाजा है बस ये सुनना था फकीर कांप गया उसने अपना प्याला तोड़ दिया फेंक दिया और मस्जिद में जाकर सर दरेज हुआ और माफी मांगी अल्लाह माफ कर दीजिए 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 और सदा लगाने के बाद बाहर निकला नौजवान ने पूछा नौजवान ने मालूम किया अब किसने भीख मांगोगे तो उसने कहा कि अब मैं मखलूक के दरवाजे पर भीख नहीं मांगूंगा अल्लाह के दरवाजे पर मैंने भीख मांगी है प्यारे अल्लाह हम भी तो आपके दरवाजे पर भीख मांग रहे हैं अल्लाह मखलूक के दरवाजे पर भीख मांगने से बचा लीजिए मखलूक के दरवाजे पे सदा लगाने से बचा लीजिए अल्लाह अपनी मोहब्बत दे दीजिए अल्लाह अपना बना लीजिए अल्लाह अपना बना लीजिए अल्लाह दौलत के बहुत बने अल्लाह कारों और बाहरों के बहुत बने अल्लाह मकानों के बहुत बने अल्लाह दोस्तों के बहुत बने रिश्तेदारों के बहुत बने अल्लाह मुल्क मिल्लत के बहुत बने अल्लाह नहीं बने तो आपके नहीं बने अल्लाह अपना बना लीजिए अल्लाह अपना बना लीजिए वक्त तलू देखा वक्त गुरूब देखा अब फिक्र आखिरत दुनिया को खूब देखा प्यारे अल्लाह सुबह होती है शाम होती है यही जिंदगी तमाम होती है अल्लाह जिंदगी का कीमती हिस्सा गुजर गया अब तो दाढ़ी में बाल सफेद हो गए अल्लाह जिस तरह से आपने काले बालों को सफेदी से बदल दिया अल्लाह दिल की स्याही को भी सफेदी से बदल दीजिए अल्लाह दिल की स्याही को सफेदी से बदल दीजिए अल्लाह दिल की स्याही को सफेदी से बदल दीजिए कि अल्लाह वो कैसा अजीब वक्त होगा जब हमारी रूह निकल रही होगी लोग हमारे चेहरे को देख रहे होंगे कोई यासीन पढ़ रहा होगा कोई कलमा पढ़ रहा होगा अल्लाह उस वक्त के आने से पहले पहले हमें खुद यासीन पढ़ने वाला कलमा पढ़ने वाला बना दीजिए कि अल्लाह उस वक्त के आने से पहले कि लोग हमें गुस्ल दें मुसलत तौबा की तौफीक अता फरमा उस वक्त के आने से पहले कि लोग हमें कफन पहनाएं लिबास तक्वा पहनने की तौफीक अता फरमा प्यारे अल्लाह वो मंजर भी कैसा अजीब होगा जब लोग हमें जनाजे में रखकर अपने कंधों पर रखकर लेके चल दिए होंगे अल्लाह माँ अलग रोरी होगी बाप अलग रो रहा होगा भाई अलग रो रहे होंगे बहनें अलग रोरी होंगी छोटे मासूम बच्चे तड़प रहे होंगे प्यारे अल्लाह कोई किसी को नहीं सुनेगा अल्लाह सब कंधे पे लेकर कब्रिस्तान ले जाएंगे प्यारे अल्लाह उस वक्त आने से पहले कुछ करने की तौफीक अता फरमा अल्लाह उस वक्त आने से पहले कुछ करने की तौफीक अता फरमा अल्लाह उस वक्त आने से पहले आप गाजी बजाइए गाजी बजाइए आप गाजी बजाइए अल्लाह मदारिस दीनिया मकातिब कुरानिया मसाजिद इस्लामिया अल्लाह वो खानका ही जब अल्लाह अल्लाह सिखाया जाता है और मराठी से दावत तबलीग के अल्लाह पूरी पूरी हिफाजत फरमा अल्लाह जब बच्चे हाफिज कुरान बने कि अल्लाह अल्लाह इन पसीनों में अल्लाह इस दौलत को अल्लाह क़यामत तक के लिए महफूज फरमा इसके नूर को इनकी नस्लों में महफूज फरमा अल्लाह सीने में कुरान पाक का नूर लेकर अल्लाह कभी भी ये गुनाह वाले गली में न जाए अल्लाह सीने में कुरान पाक का नूर लेकर ये कभी भी मखलूक के दरवाजे पर भीख न मांगे अल्लाह सातो जमीन सातो आसमान से भारी वरकम कलाम इन बच्चों ने अपने सीनों में महफूज किया है प्यार अल्लाह इसकी कदर दाने की तौफीक अता फरमा प्यारे अल्लाह अब राजी हो जाए आप राजी हो जाए अल्लाह आप राजी हो जाए अल्लाह राजी नहीं होना चाहते फिर भी राजी अल्लाह राजी हो जाए इज्जत मिल जाने के बाद जिल्लत से बचाइए इज्जत मिल जाने के बाद जिल्लत से बचाइए सेहत के बाद बीमारी से बचाइए कि अल्लाह कर्जों से और मर्जों से हिफाजत करना इल्लत से इल्लत से जिल्लत से हिफाजत करना हिदायत मिल जाने के बाद छिन जाने से हिफाजत फरमाइए प्यारे अल्लाह जो मांगा आता फरमा जो मांगने से रहेगा भी अता फरमा अल्लाह जी मांगना नहीं आता बिन मांगे अता फरमा कि अल्लाह इस महफिल में न जाने कितने दुखियारे न जाने कितने गम के बाहर बैठे हुए हैं अल्लाह सबके दिली तमन्नाओं को पूरा फरमा अल्लाह कितने बे औलाद बैठे हैं अल्लाह उनको नए साल औलाद अता फरमा ये अल्लाह इस महफिल में न जाने कितनी मकरूज बैठे हैं अल्लाह कर्जों की अदायगी की शक्ल पैदा करना अल्लाह कितने बाप ऐसे बैठे हैं जिनके बच्चे बच्चे जवान हो चुके अल्लाह उनके रिश्ते करना मुश्किल हो रहा है अल्लाह उनके निकाह करना आसान करना प्यारे अल्लाह कितने लोग हैं जो दिलों के अंदर हज उमरे की हसरत लेकर बैठे हैं अल्लाह उनको हज उमरे की सआदत नसीब करना अल्लाह हम सबको मकबूल हज उमर नसीब करना प्यारे अल्लाह इस इदारे को दिन धोनी रात चौगनी तरक्की अता फरमा प्यारे अल्लाह मनारे नूर बना के शुरू करना प्यारे अल्लाह जो मांगा अता फरमा
جو مانگنے سے رہے گا وہ بھی عطا فرما پیارے اللہ جو مانگا عطا فرما جو مانگنے سے رہے گا وہ بھی عطا فرما پیارے اللہ جو مانگا عطا فرما جو مانگنے سے رہے گا وہ بھی عطا فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین دعا سے پہلے اشارت کو یہ پیغام ملا کچھ ساتھی ہیں جو اللہ کے نیک بندہ بننا چاہتے ہیں, گناہوں پر زندگی سے وہ توبہ کرنا چاہتے ہیں, کہ آج جن کو بیعت کے توبہ کے کلمات پڑھاتا ہے, بلکہ جو اس محفل میں اکابر مشائخ سے دوسرے حضرات سے بیعت ہیں وہ حضرات بھی ان توبہ کے کلمات کو پڑھ لیں تاکہ اس کی برکت سے ان کو بھی نفع ہو جائے. ان کی یہ کلمات پڑھنے کے بعد ان کی بیعت اپنے مشائخ سے ٹوٹے گی نہیں, بلکہ انشاءاللہ شاء اللہ نور کا اضافہ ہوگا. لہٰذا یہ آج کلمات پڑھتے ہیں, آپ میرے پیچھے پیچھے کلمات پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبده ورسوله. استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللہ کے شکر کلمات پڑھنے کے بعد تو بتائے ہوئے, اب ہر روز ایک تسبیح صبح میں ایک تسبیح شام میں استغفار کی پڑھیں, اور ایک تسبیح صبح میں اور ایک تسبیح شام میں دوشیت کی پڑھیں. دیکھو دوستو, دودھ والے کی دکان پر میلا برتن لے کر اگر دودھ لینے جائیں تو دودھ نہیں دیا کرتا, تو جب دودھ والا میلے برتن میں دودھ نہیں دیتا تو اللہ رب العزت میلے دل کے اندر اپنی محبت کا نور کیسے عطا فرمائے. برتن کو دھونے کے لیے روشن پوڑا ہوتا ہے, صابن ہوتا ہے, مٹی ہوتی ہے, راک ہوتی ہے, دل کو صاف کرنے کے لیے توبہ استغفار کا کیمیکل ہے. لہٰذا صبح شام ایک ایک تسبیح توبہ استغفار کا پڑھے تو ان شاء اللہ جس گھر کے اندر روزانہ جھاڑو پوچھا لگتا ہے وہ گھر جگمگ جگمگ رہتا ہے. جس دل میں صبح شام روزانہ توبہ استغفار کی تسبیح کری جائے گی وہ دل بھی اللہ کی محبت سے جگمگا جائے گا. اس کے علاوہ قرآن پاک کی تلاوت کرے جتنا ہو سکے, نہیں تھوڑی دیر صبح میں تھوڑی دیر شام میں باوجو ہو کر قبلہ رخ ہو کے بیٹھے, سارے خیالات سے ہٹ کٹ کے یہ سوچے اللہ کی رحمت آ رہی ہے, دل میں سماری ہے, دل سے گناہ دھل رہے ہیں, دل اللہ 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 کر رہا ہے. اس میں بولنا کچھ نہیں ہوتا, نہ سانس روکنا ہوتا ہے, بس سوچنا ہوتا ہے کہ میرا دل اللہ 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 کر رہا ہے. اس کو مراقبہ کہتے ہیں, اس کو ذکر خفی کہتے ہیں, اس کو ذکر کہتے ہیں, اس کو اچھے بھی کہتے ہیں. اس میں دل کی نگرانی کرنی ہوتی ہے کہ میرا دل اللہ اللہ کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا ہے. مراقبے کا مطلب یہ ہر چیز نہیں کہ آنکھیں بند کی زمین کے نیچے خزانے دکھنے لگے, قبر کے مردوں سے باتیں ہونے لگی, مراقبے کا یہ ہر چیز مطلب نہیں. مراقبے کا مطلب یہ ہے کہ گردن جھکا کر اس بات کی نگرانی کرنا اپنے دل کی کہ میرا دل غافل ہے یا ذاکر ہے, میرا دل غفلت میں ہے یا اللہ کی یاد کر رہا ہے, نہیں کر رہا ہے تو اللہ کی یاد کرے. اس کا نام مراقبہ ہے دوستوں. یہ الگ بات ہے کہ بہت زیادہ کامل جب بندہ ہو جاتا ہے تو کئی مرتبہ دنیا سے کچھ غفلت ہو کر پھر کچھ چیزیں اللہ ظاہر کر دیں, وہ بائی چانس ہوتی ہیں, بائی چوائس نہیں ہوتا, یاد رکھیں. سمجھ گئے دوستوں, بس یہ ہلکے پھلکے معاملات ہیں, یہ کریں, نمازوں کی پابندی کریں, اپنی ذات سے لوگوں کو نفع پہنچائیں, نقصان کسی کو نہ پہنچائیں. اس کے علاوہ جامع الہیہ کے جو شیخ ہیں, اسی طرح حضرت بھائی جان حضرت مولانا ایوب صاحب احمد خاتون میں, حضرت رحمۃ اللہ صاحب ہیں, مقامی مشائخ ہیں, جب بھی کوئی پرابلم آئے, جب بھی کوئی حالات آئے تو جا کے ان سے رجوع کریں, پوچھنا چاہیے. یہ حضرات بیٹھے اس لیے ہیں کہ امت کو جو ہے نفع پہنچائیں, تو یہ جگہ ہیں. اس عزیز نے ان کی طرف رہنمائی کر دی, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. جزاک اللہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.
جزاك الله خيرا يا سلام، جزاك خيرا. حضرت سید سلیمان ندوی رحمت اللہ علیہ ایک بار حضرت حکیم الامت علیہ رحمہ کے ہاں گئے اور حضرت سے عرض کیا کہ ہمارے حضرت جی سنایا کرتے تھے، تو عرض کیا کہ حضرت کچھ نصیحت کیجئے، تو حضرت حکیم الامت علیہ رحمہ نے فرمایا بڑے عالم ہیں آپ نے کیا کہا، تو عرض کیا حضرت سے بھی کچھ نصیحت کیجئے، تو حضرت حکیم الامت علیہ رحمہ نے فرمایا جہاں تک ہو سکے اپنے آپ کو مٹانا چاہیے. حضرت سید سلیمان ندوی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے عالم تھے، تو عرض کیا حضرت یہ تو فنا کا مقام ہے، ہم نے سنا فنا آخری مقام ہوتا ہے، تو ہمارے حضرت علیہ رحمہ فرمایا کرتے تھے کہ حضرت حکیم الامت آنکھیں سر مبارک نیچے ہی رکھتے تھے، نیچے دیکھ کر ہی فرمایا ہاں ہوگا، ہمارے ہاں اول قدم فنا ہی ہے. تو حضرت سید سلیمان ندوی علیہ رحمہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے اور حضرت کو اپنا شیخ بنائے. یہ سارا مجھے کہنے کا مقصود یہی ہے کہ باہر کسی نے پوچھا حضرت سید سلیمان ندوی علیہ رحمہ سے کہ حضرت آپ اتنے بڑے عالم ہیں، آپ ان کے شاگرد کیوں بنے؟ تو حضرت سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے جو جواب دیا وہ آپ حضرات کے سامنے پیش کرنے کا یہ تھا. تو حضرت سید سلیمان ندوی علیہ رحمہ نے فرمایا دیکھو بھائی، یہ دو علوم ہیں جو نبوت سے ہمیں وراثت میں ملے ہیں، دو چیزیں ہیں، ایک علم نبوت ہے جو کتابوں سے آتا ہے، تو ایک نور نبوت ہے جو ان بزرگوں کے سینوں سے آتا ہے. تو اللہ کا فضل ہے ایسے بزرگ ہمارے اندر موجود ہیں، تو انشاءاللہ پورا استفادہ کریں گے. اس کے بعد ہمارے کرم فرما اور ہمارے بزرگ مفتی مظفر صاحب بھی کنجن پر مگر اس مت مفتی شیشہ